बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम पाकिस्तान के बहन भाइयों हुक्मरानों को, आशिक़ों को, माहिरीन सरदानों को दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको हर बीमारी तकलीफ से बचाए और मुल्क तरक्की रात दिन तरक्की करे। मेरा एक सवाल है पूरी दुनिया के जितने भी इंजीनियर माहिरीन हैं कि दुनिया में सबसे कीमती चीज़ क्या है? जवाब मैं खुद दे देता हूँ। पहले मैं बोर्ड में सवाल कर बैठा हूँ, जवाब माकूल नहीं मिला। सबसे कीमती चीज़ इंसान है। उसके बाद दूसरी कीमती चीज़ क्या है? उसकी सेहत है। एक सेहतमंद फकीर बीमार बादशाह से 1000 दर्जे बेहतर है। तीसरी चीज़ इंसान का ईमान है। चौथा है रिज़्क है। ये सब अल्लाह के इख्तियार में है। बीमारियां इंसान खुद लगाता है। ये मैं आपको बता दूं, अल्लाह ताला अपने बंदे को बीमारी नहीं लगाता, बंदा खुद लगाता है। 70 माह का प्यार दिया अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया है और इतना अकल दिया है कि 1000 इल्म अल्लाह ने पैदाइशी तौर पे दे दिया है। पहला इल्म सोच और आखिरी इल्म गैब का दे दिया है। आगे दुनिया जहाँ मरीख तक पहुँच गए हैं, इससे आगे इल्म बहुत हैं, बहुत इल्म आ गए हैं। बहरहाल मैं चंद बातें आपसे अर्ज कर रहा हूँ। कल मैंने आपसे चंद बातें अर्ज की थी। एक शेर की शक्ल है छोटी। तबीब क्या जाने मरीज के दिल में तड़प क्या है, आंखें आसमान की तरफ और दिल से निकले हो, जगह वही जलती है जहाँ आग लगी हो। अंदर बीवी के सीने कट रहे हैं, बाहर माँ बहनों की चीखें और खाओं का खेल और दुनिया उजड़ रही है। आवाज़ आई, ए अरवा की बेटी, हमने तुमको 70 माहों का प्यार दिया, कुएं में छलांग तो तुमने खुद लगाई। जिंदगी का 100 बहाना है, मौत हकीकत है। बुजुर्ग की अकल से है, दिल से नहीं। सखावत दिल से है, दौलत से नहीं। सब्र वाले यजीद की वादी से गुजर जाते हैं, बेसब्र नहीं तो अंधेरे में डूब कर मर जाते हैं। कुदरत को किसी को दे या छीन ले, किसी की मजाल नहीं। अब मैं बोलूँगा सारे के टीमर पर बोलूँगा। टीमर क्यों होता है? इंसान की खुराक का दखूल एक है, खरूज। इसके मैंने डुबोड़ में सवाल किया, खरूज 6 हैं। छठा खरूज नाक का बहना है। नाक का बहना ज़रूरी है। अरबी लोग मैंने ज़िंदगी बाहर गुजारी है। अरबी लोग रोटी खाते हैं तो रुमाल से नाक को 2 दफ़ा 3 दफ़ा साफ करते हैं। इस नाक को आपने बंद कर दिया है, आपने जुकाम को बंद कर दिया है। गोली खाई है, एक बार बंद हो गया, केरा बनना शुरू हो गया, केरा गिरेगा तो दमा आ गया, फिर एंटीबायोटिक खाएंगे वो भी बंद होगी। अब पीछे से फ्लू आ रहा है, आगे से बंद हो गया। अब कौन सी मर्दें आएंगी? सबसे पहले आपके बाल गिरना शुरू हो जाएंगे, सफ़ेद जवानी में सफ़ेद होना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद कान बंद होना शोर आना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आहिस्ता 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 आपके गले पे असर पड़ेगा, फिर मोतिया करीब आएगा, हत्ता कि मसखुरा आएगा, दांतों के गिरना शुरू हो जाएंगे। और एक वक्त ऐसा है कि आपकी रीढ़ की हड्डी में जाएगा यही रेशा, वहाँ से ऑपरेशन कराए, गले में पट्टे बांध के फिरते रहें, ठीक नहीं होंगे जब तक नाक नहीं खुला। और सबसे आखिर में ट्यूमर आ जाएगा। और ट्यूमर का इलाज दुनिया में नहीं है मेरे भाइयों, डॉक्टर हजरात जितने भी, ट्यूमर का इलाज नहीं है। मेरे पास है। क्यों? कि ट्यूमर साल से निकालते हैं, साल के बाद गुच्छा आ जाता है, मरीज साल के अंदर मर जाता है। इसका मरकज़ कहाँ है? हर चीज़ का मरकज़ है। पाकिस्तान का इस्लामाबाद मरकज़ है। दुनिया के बादशाहियों का मरकज़ है। इंसान किसी मरकज़ है और मरकज़ एक मैदा और मैदा है। आपने दुकान बंद किया, मैं एक बूटी सुंघाऊंगा, इंशाल्लाह 10 मिनट में आकर सार का ट्यूबर भी निकल जाएगा, मोती का पानी, कानों का पानी, एलर्जी वगैरह सब नाक से निकल जाएगी। एक बूटी सुंघाने से कोई पैसा नहीं लेता, मैं बहुत की निकाल दूंगा इंशाल्लाह। अब आ गया जी सीने का कैंसर। ये क्यों होता है? जिस औरत के सीने में कैंसर ज़रूरी सीने में ही हो, चाहे मैदे का हो सकता है, रैम का हो सकता है, इसमें गिल्टियाँ आती हैं। हर गिल्टी कैंसर नहीं होता, अक्सर लोगों की गिल्टियाँ हैं, लेकिन ये गिल्टियाँ सुन है, अलामत कैंसर की है। पहले रमतें आती हैं, मर्ज बाद में लगती है। पहले बादल आते हैं, बारिश बाद में लगती है। पहले धुआं उठता है, आग बाद में लगती है। हमेशा पहले रमतें आती हैं। तो ये जो सीने में गिल्टी है, ये औरत खटाई खाती रही है। मैंने इंटरव्यू लिया, मेरे पास सीने फटे हुए आते हैं, दुनिया इंग्लैंड तक आती है, सीने फटे हुए हैं। इंटरव्यू लिया, भाई खटाई खाती रही है, अच्छा इसमें अचार भी है, सिरका भी है, शराब भी है, और मीठा इतना खाया है चीनी की मसनूआत को उसका जिस्म इकट्ठा हो गया, वो कहीं गिल्टी बन गई। अभी कैंसर नहीं बना। अब अगर गिल्टी है तो वही हम सुन कर देंगे। अगर कैंसर बन गया तो मैं सीना नहीं काटूंगा, बल्कि मैं ऐसा तरीका करूंगा कि उसकी गंगी सारी निकल जाएगी। और अटैक में मैदे पे करूंगा जहाँ उसकी जड़ है। मैदा जो है ये सुप्रीम कमांड है पूरे जिस्म की। याद रखना, आपके जिस्म के आपके पत्थर में दर्द है तो उसकी जड़ जो है ये मैदा है। ये सारे का ट्यूमर है, हम इसको नाक से निकाल देंगे। ये छाती में गिल्टी आई है, हम गिल्टी को काटेंगे नहीं,
اس کا ایسا طریقہ کریں گے کہ اگر گلٹی سن ہے درد نہیں کر رہی تو سن کو ختم کر دیں گے. اگر شدید درد کر رہی ہے پیپ پڑ گئی ہے تو ہم کٹ لگائیں گے, پیپ ایک مسالہ ایک مواد باندھیں گے اور پھٹ کے نکل جائے گی. اور علاج یہ معدے میں یہ زخم ہے. آپ جتنے پاکستانی ہیں عمران خان سے لے کر بڑے تک صدر تک معدے میں دبائیں تو آپ کو درد ہوگا, گلٹی آئے گی آپ کے نیچے. یہ تمام مرضوں کی جڑ یہ معدے میں ہے. دوسرا اوپر کے ناک سے اوپر کے مرضے تو معدہ ہے, ناک سے نیچے کے مرضے ناک کے نیچے یہ 2 زخم ہیں. آپ اپنے لیٹ کے اپنے ریس کر کے ناک کی دائیں طرف 2 انچی نیچے آدھی انچی نیچے 2 بائیں طرف آدھی نیچے دبائیں, آپ کو شدید درد ہوگا. اس سے نیچے جتنی مرضیں ہیں یہ ناک کے نیچے کی ہیں. مثلا پراسٹیٹ ہے, بواسیر ہے, ہرنیا ہے, اپینڈکس ہے, بچے ضائع ہو رہے ہیں, بلیڈنگ شروع ہو گئی ہے, ٹانگوں میں درد ہے, جڑوں تو تمام کی جڑ یہ جو ہے یہ آپ سمجھ لیں کہ جنرل باجوہ ہے. معدے پاکستان کا سب سے بڑی طاقت جو ہے جنرل باجوہ کے ہاتھ میں ہے. آپ نے شاندار ہی کر دیا. کباب تکے پکوڑے سموسے بریانیاں کھا کہ جلن ہو کہ گیس بنی اور گیس پوری جسم پھیل گئی. لہذا علاج معدہ, ہاں مردوں کا علاج ہے وہ لہذا میں نے لکھ دیا ہے. میں نے 100 مرض کا علاج لکھا ہے. یہ میں کاپی آپ لوگوں کو پوری بھیج دوں گا, بار کر دوں گا. میں 2019 میں نے انٹرویو دیا جیو ٹی وی پہ, تو پوری دنیا نے سنی ہے اور یہ وائرل کی ہے. لوگ گھروں میں نسخے تیار کر کے ٹھیک ہو گئے. میرا نسخہ دنیا کی کسی کتابیں نہیں ہے, میرا کوئی علم دنیا کے کسی علم میں نہیں ہے. آپ بے شک میرا امتحان لیں, ٹیسٹ لیں, یہ میں اتنے پہ بات کر رہا ہوں, سائنس پہ نہیں بات کر رہا ہوں. سائنس کا علم الگ ہے. اب آ گیا جی شگر ٹیمر بھی آ گیا. اب آگے شوگر. یہ شوگر کا پاؤں کالا کیوں ہے یہ سمجھ نظر آ رہا ہے. ڈاکٹر یہاں سے کاٹیں گے, سارے کے بعد ٹانگل بھی یہاں سے کاٹیں گے, اس طرح ہاتھ موڑ کے وہ بھی ختم ہو جائے. یہاں سے میٹھا ختم ہو گیا. ڈاکٹروں نے اتنا کنسولین لگائی, اتنے ٹیکے لگائے, میٹھا بند کیا. گنے سے پانی نکالنے تو پیچھے کچھ نہیں رہتا. انسان کرنا ہے, میٹھے کرنا ضروری ہے, ایک حد ہے. تو میں کیا کروں گا, پاؤں کالوں کا کاٹیں گے نہیں, میں اس کو دبا کے میٹھا کھلاؤں گا. ایک بات یاد رکھیں, انسان کے اندر 4 صفات ہونی ضروری ہیں, بلکہ 6. سب سے پہلے تعلیم یافتہ ڈاکٹر, حکیم, فوجی, جنرل, سائنسدان, حکمران کے پاس اگر مندرجہ صفات نہیں ہیں تو نہ آپ حکومت کر سکتے ہیں, نہ آپ دشمن سے لڑائی کر سکتے ہیں, اور نہ آپ بیماریوں سے جنگ کر سکتے ہیں. کون سی صفات ہے؟ سب سے پہلا صرف علم. علم راستہ دکھاتا ہے, بس منظر نہیں دکھاتا. آگے آگے جی فن. فن کے کیا تعریف ہے. تیسرا سوچ. سوچ کی کتنی قسمیں میں بتاؤں گا. پھر جذبہ, خود اعتمادی, یقین, دیانت, جہاد, تقویٰ اور نتیجہ. یہ 8 صفات ہیں. اگر یہ نہیں ہے آپ کے پاس, 4 صفات ہیں. سب سے پہلے تعلیم, فن, سوچ, جذبہ اور انجام. کم 4 صفتیں تو نہیں چاہیے. مجھے یہ بتائیں کہ آدمی گر گیا, کیوں گرا؟ ایک کوئی تکلیف ہوئی ہے اس کو, کیوں ہوئی ہے؟ آپ بیڑوں میں چھیڑ کی ہے, بیڑے میں ڈنگ مار دیا, کیوں چھیڑ کی ہے؟ لہذا بیماری انسان خود پیدا کرتا ہے. اللہ کی طرف سے بھی یہ وبا, یہ کرونا کی بات کروں گا, ان سے اللہ پناہ دے, میں کرونا پاکستان میں ختم کروں گا اور گارنٹی سے. اچھا اب آ گیا جی, میں اس کو میٹھا کھلاؤں گا. جب میٹھا آم کھلاؤں گا, میں خود کھاتا ہوں, مجھے خود شوگر ہے, قطر سے شوگر ہے. سارا دن آم کھاتا ہوں, جاپانی ہم لوگ کھاتا ہوں, انگور کھاتا ہوں, سارا دن چائے پیتا ہوں, لیکن میدے میں جاتے ہی میں پیچھے سے اٹیک کر کے اس کو میٹھا ختم کر دوں گا. میری ڈارک براؤن فقیری گولی جو ہے 2 گولیاں چلو کے پانی میں ڈال دیں, وہ پی نہیں سکتے, آپ کوڑی ہو جائے گی. لہذا اس کا میٹھا کھانا لازمی ہے. میٹھا جب نہیں کھائے گا یہ تو ہو جائے گا. لہذا میٹھا کھانا ہے اور اس میں میدے میں ہی کنٹرول کرنا ہے, میدے سے آگے میٹھا جائے گا ہی نہیں. اب آ گیا چھٹی کا. یہ بھی خاص مطلب شہباز شریف کو بھی ہے. اور میرے بھائی شٹی کا یہ گیس ہے, گیس سے مورے جو ہے ایسے جڑے ہوئے ہیں, گیس آئی ہے, مورے جدا ہو گئے ہیں. اب اس کے اندر خلا پیدا ہو گئے. آپ آپریشن کریں گے ڈاکٹر صاحب تو اسپائنل کارڈ کو اگر ذرا بھی کٹ لگ گیا نا, اسپائنل کارڈ کو نچلا حصہ ختم ہو جائے گا. لہٰذا اس کا علاج نہیں ہے. صرف میں بھی گیس کو ختم کر دیں, جس بھی گیس کو, آپ کی ساری مرضیں ختم ہو جائیں گی. بنیاد صرف گیس ہے اور خوراک غلط کھاتے ہیں. میں ایک مثال دیتا ہوں. یہ دہران ہے, یہ کراچی ہے, 2 گھنٹے کا سفر ہے. خود یقین کریں میں نے دنیا لاسٹ دیکھی ہے اور کراچی میں دنیا مر رہی ہے. سب پیلا یرکان ہے, کالا یرکان ہے. کالے یرکان کا میرے پاس علاج ہے, 5 دن میں ختم. 5 یرکان ہے, ABCDE. ABC تو ہے, کالا پیلا پہلے پاکستان میں ہے. کالے کا علاج نہیں, جگر بگڑ جاتا ہے. میں نے اس میں دوسرے سارے لکھ دیے ہیں. 5 یرکان, EDM لکھے تو 2 نکالنے ہیں. علاج 5 کا میں نے لکھ دیا ہے. یہاں تک میں نے لکھا ہے کہ ایک انسان کو ہچکی ہے دائمی, 2 منٹ میں ختم. قبض ہے, 1 خوراک میں ختم. کھانسی ہے, 1 خوراک سے ختم. انسان حیران ہے کہ مجھے یونان سے فون ہے کہ نسخے تو کہاں سے لے ہے. یہ مجھے اللہ کی طرف سے ملے ہیں. میں نے 100 نسخہ اس پہ لکھا ہے. آپ مجھے وائرل کریں اور آپ کیا کریں, مجھے یہ اس پہ فون کریں. یہ 2 فون ہیں, یہ نیچے لکھی ہوئی, یہ فون ہے.
فون کر دیں، میں آپ کو تمام نسخہ وائرل کر دوں گا. فی سبیل اللہ میں آپ سے کوئی پیسے کی ضرورت نہیں ہے. انسان سب سے قیمتی چیز انسان ہے، پیسے کی کوئی ویلیو نہیں ہے. رزق آسمان سے آتا ہے اور بہت رزق ملتا ہے.